जामिया इस्लामिया वृंदावन जिला गोपालगंज के मदरसे से 11 हुफ़ाज़े किराम ने मुकम्मल किया कुरान मजीद। आदाब नाज़रीन, आजाद नेशनल में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान सिराज नदवी, हाजिर हूं मैं आज की अहम खबर के साथ। जामिया इस्लामिया वृंदावन जिला गोपालगंज मदरसे से 11 हुफ़ाज़े किराम ने इस साल मुकम्मल किया कुरान मजीद, जिसमें 11 साल के बच्चे भी शामिल थे। आइए सुनते हैं खुद उनके असातिज़े किराम से कि उन्होंने बच्चों और लोगों को क्या पैगाम दिया। ये आजाद नेशनल में आपका खैर मकदम है। जामिया इस्लामिया वृंदावन गोपालगंज का जो मदरसा है जो काफी पुराना है और ये इसकी जो बुनियाद डाली गई थी 1993 में डाली गई थी और आज जो है सालाना एक अजीमुशान सालाना इजलास जो हुफ़ाज़े किराम के नाम से किया जा रहा था। इस सिलसिले में हमारे साथ अभी मुफ्ती साहब मौजूद है। मुफ्ती साहब से पूछेंगे कि मुफ्ती साहब, यहाँ बच्चों ने हिफ्ज़ कुरान मुकम्मल किया, इस सिलसिले में उनको क्या पैगाम देंगे, खास करके हमारे जो तालिब इल्म है जो हिफ्ज़ कुरान मजीद मुकम्मल किया उनको। आज़ाद नेशनल न्यूज़ के ज़रिए से मैं सबसे पहले आपको मुबारकबादी पेश करता हूँ और उसके बाद तमाम तलबा और तालिबात को और सामईन को मुबारकबादी पेश करता हूँ कि हमारी छोटी सी दावत पर लब्बैक कहते हुए ठंडी के मौसम में ठंडा की सोबतों को बर्दाश्त करते हुए शरीके जलसा हुए। ये उलमा से दीन से मोहब्बत की अलामत है। हम और आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि जामिया आज से ठीक 31 साल पहले सन 1993 ईस्वी को झोपड़ी के शक्ल में रखी गई थी और आज वो तनावर दरख्त के शक्ल इख्तियार कर गया है और जिसके साए के अंदर हम और आप बैठे हुए हैं और इस प्रोग्राम को देख रहे हैं और इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं। इस इदारे की तरक्की की तरफ बढ़ता हुआ एक ऐसा कदम है। जी बहुत बहुत शुक्रिया पेश करने से बहुत बहुत शुक्रिया। अभी हम चलते हैं उन हुफ़ाज़े किराम से, एक एक करके बात करेंगे कि वो हिफ़ाज़े किराम जो अभी तक उन्होंने कुरान मजीद को मुकम्मल हिफ्ज़ किया है। जी अपना पहले नाम बताइए, आपका क्या नाम है? मेरा नाम मोहम्मद अफान है। जी आपने मुकम्मल अल्लाह के करम से पूरा मुकम्मल हिफ्ज़ किया है। कुरान मजीद को मुकम्मल हिफ्ज़ करने के बाद को क्या करने क्या सोच करके आपने कुरान मजीद को ही हिफ्ज़ करने का मतलब ये सोचा? ऑफिस बनने के जी ऑफिस में चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पे बहुत मासूम बच्चे यहाँ पे हैं। तकरीबन आपकी उम्र बाबू कितनी होगी? जी जी 11 साल। अभी हमारे सामने 11 साल के एक हाफिज कुरान मजीद मौजूद है अल्लाह के करम से और इन्होंने 11 साल की उम्र में पूरे कुरान मजीद को मुकम्मल तौर पे हिफ्ज़ कर लिया है। कैसा लग रहा है? अल्लाह के कलाम को आपने अपने सीनों के अंदर महफूज किया है। क्या अपने माँ बाप को आप क्या पैगाम देंगे? क्या पैगाम के क्या और आगे पढ़ना चाहते हैं? उनसे दरखास्त करेंगे कि आप मुझे एक बेहतरीन आलिम बनाइए। चलिए, क्या नाम है बाबू आपका? मोहम्मद वारिस के जो वालिदैन हैं, आजाद नेशनल न्यूज की तरफ से भी उनसे गुजारिश है कि वो इस बच्चे को एक कामयाब आलिम दीन बना करके दुनिया के सामने पेश करे, क्योंकि हमारे सामने ये सबसे उम्र में छोटे बच्चे हैं और इन्होंने एक छोटी सी उम्र में अल्लाह के कलाम कुरान मजीद को हिफ्ज़ करके ये साबित कर दिया कि इंसान जो अल्लाह की एक मखलूक है वो कुछ भी कर सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। चलिए हम दूसरे हुफ़ाज़े किराम से मिलते हैं और उनसे बात करते हैं। जी आपका क्या नाम है? जी आपने हिफ्ज़े कुरान मजीद को मुकम्मल किया है खास वृंदावन मदरसा में रह करके। कितने साल लगे आपके इस कुरान मजीद को हिफ्ज़ करने में? 3 साल। 3 साल। 3 साल में आपने क्या चीज सीखा कि हमें जो कुरान मजीद को हमने जो याद किया है, इसमें बहुत सारी तकलीफें और परेशानियां भी होती है, कभी घर पे जाना होता है। कैसे आपने 3 साल के अंदर इस कुरान मजीद को अपने सीनों के अंदर उतारा? अपने अंदर अपनी मेहनत की करार कामयाब रखते, इसी वजह से अल्लाह ताला ने फैसला की मेहनत थी और मेरी भी मेहनत थी, इसलिए मेहनत करा। चलिए आपके वालिदैन को आजाद नेशनल न्यूज की तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद और आपको भी मुबारकबाद कि आपने अल्लाह के कलाम को अपने सीने में उतारा है। जी कारी साहब, आपने अपने तालिब इल्मों को कुरान मजीद का दर्स दिया और वो कुरान मजीद का दर्स बिल्कुल आवाम के सामने अपने ला करके पेश कर दिया। इस पर आप क्या पैगाम देना चाहेंगे उन बच्चों को जो कुरान मजीद याद करने से पीछे रहते हैं?
صلی علی رسول کریم اما بعد میں تمام امت مسلمہ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں جی کہ اللہ رب العزت نے جو یہ نظام بنایا ہے، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، یہ ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی خود ہم نے لی ہے۔ تو اللہ رب العزت نے ایک نظام بنایا ہے کہ اس امت مسلمہ کو چھوٹے چھوٹے بچوں کو کیا کہتے ہیں منتخب اللہ کرتا ہے، اور ان کے سینوں میں اللہ رب العزت قرآن کے 30 پاروں کو جمع کرتا ہے، اور گویا کہ جو بھی بچہ اس دنیا میں رہ کر کے قرآن کریم کو اپنے سینے میں جمع کرتا ہے، اس کے لیے اللہ رب العزت نے کل قیامت کے دن بہت ہی بڑا انعام اللہ رب العزت نے رکھا ہے، اور ان کے والدین کو بھی اللہ رب العزت کل قیامت کے دن اعزاز و اکرام سے نوازے گا۔ اللہ رب العزت ان کے والدین کو جو کہ حافظ قرآن بنے ہیں، ان کے لیے اللہ رب العزت نے تحفہ رکھا ہے کہ کل قیامت کے دن ان کے سر پر ایسا تاج رکھا جائے گا جو کہ سورج سے بھی زیادہ روشن ہوگا۔ تو اسی بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جن حافظ قرآن کے سینوں کے اندر اللہ رب العزت نے جن حافظ قرآن نے اپنے سینوں کے اندر 30 پاروں کو جمع کیا، اللہ رب العزت انہیں کتنا بڑا اعزاز و اکرام عطا فرمایا کرتا ہے۔ یہ بہت ہی عظیم الشان تحفہ ہے، اور اس کو حاصل کرنے کے لیے ہر ایک طالب علم کو جی جان سے کوشش کرنی چاہیے اور محنت کرنی چاہیے۔ اللہ رب العزت تمام کے تمام حفاظ کرام کی محنت کو قبول فرمائے، اور ان کے لیے، میرے لیے بھی، اور تمام کے تمام ان کے والدین کے لیے بھی، ان کے رشتہ داروں کے لیے، سب کے لیے اللہ رب العزت ان تمام ان بچوں کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے جو قرآن مجید کو یاد کرنے سے بہت پیچھے رہ جاتے ہیں، یاد نہیں کرتے ہیں؟ ان بچوں کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ بعض بچے اکثر ایسے ہوتے ہیں کہ جو مدرسوں میں آنے کے بعد موبائل کے ذریعے یا اور کسی چیزوں کے ذریعے اپنی زندگی کو جو تباہ کرتے ہیں اور قرآن کریم سے اپنے آپ کو دور رکھتے ہیں، ان بچوں کے لیے یہی ہے کہ اپنی یہ موقع آپ کو عطا کیا ہے۔ اللہ رب العزت نے آپ کو سینکڑوں لوگوں کے درمیان سے چنا، اور مدرسے میں اللہ رب العزت نے آپ کو یہاں پر آنے کی توفیق دی ہے، تو گویا کہ اس موقع کو آپ غنیمت سمجھیں اور اللہ رب العزت کی طرف سے عطا کرتا تحفہ سمجھیں، اور اس موقع کو ہرگز اپنے ہاتھ سے جانے نہ دیں۔ چلیے بہت بہت شکریہ، بہت خوشی ہوئی مل کر کے ان تمام حفاظ کرام سے۔ اور آپ کو میں بتا دوں کہ ابھی ہم موجود ہیں جامعہ اسلامیہ برندہ بن میں، جو میں نے پہلے بتایا تھا کہ یہاں پہ اس سال یعنی 2025 میں 11 حفاظ کرام یہاں سے نکلے ہوئے ہیں، اور ماشاءاللہ اللہ کے کرم سے ان میں ایک بہت سی چھوٹے اور بہت معصوم بچے بھی ہیں جو 11 سال کی عمر کے ہیں، اور انہوں نے پورے قرآن مجید کو اپنے سینوں میں بسا لیا ہے۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں، ان کے جو دوسرے استاد ہیں ان سے ہم بات کریں گے کہ انہوں نے کس طور پہ بچوں پہ محنت کیا ہے کہ وہ بچے عوام کے سامنے یہاں پورے قرآن مجید کو اپنے سینے میں رکھ کر کے یہاں کھڑے ہیں۔ وبه نستعین اما بعد، محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور احسان اور کرم ہوا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم تمام کو اس دینی ادارے سے ملحق فرمایا اور یہاں آنے کی توفیق مرحمت فرمائی۔ اس پر اللہ تبارک ہم جتنا بھی شکر ادا کریں گے یہ کم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اساتذہ کرام کو اور ہم جامعہ کے تمام طلباء کو اس میں آنے کی توفیق عطا فرمایا، یہ محض اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے ہے۔ اس پر ہم جتنا بھی شکر ادا کریے کہ یہ کم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے قرآن پاک میں جا بجا فرمایا ہے کہ ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے، کوئی ہے جو اس کو یاد کرے، یعنی اپنے سینوں میں اس قرآن کو یعنی 30 پاروں کو اپنے سینے میں، اپنے صدور میں محفوظ کر لے۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا 14 پارے کے اندر اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ میں ہی اس قرآن کو اتارا ہوں اور ہم ہی اس کی محافظ ہیں، یعنی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بس ایک ذریعہ ہے کہ وہ اپنے بندے کے سینوں میں قرآن پاک کو محفوظ کرتے ہیں، لیکن اس کی تماحتہ بیان اللہ تبارک و تعالیٰ خود اس کی ذمہ داری لے رہے ہیں۔ چلیے بہت بہت شکریہ، آپ سے مل کر کے بہت بہت خوشی ہوئی۔ دیکھیے میں پھر سے اس بچے کو میں دکھاؤں گا اور بار بار میں دکھانے کی کوشش کروں گا کہ یہ وہ بچے ہیں جنہوں نے تقریباً 12 سال کی عمر میں 11 سال کی عمر میں انہوں نے اپنے یعنی اللہ کے کلام قرآن مجید کو مکمل حفظ کیے ہیں۔ ان کے لیے میرے طرف سے ایک بار پھر مبارکباد ہے بابو،
کہ آپ ایک اچھے عالم دین بنیے اور اس قرآن مجید کو تعاقب اپنے سینوں میں بسائے رکھیے. تمام چھوٹی بڑی خبروں کے لیے بنے رہے ہمارے ساتھ اور ہمارے یوٹیوب چینل آزاد نیشنل اس کو لائک سبسکرائب شیئر ضرور کریں. ساتھ ہی ہمارے فیس بک پیج کو فالو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں.